نحمده ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج آپ کے سامنے یہ بیان کرنا ہے ختم نبوت کی مثال. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری اور مجھ سے پہلے انبیاء علیہ السلام کی مثال ایسی ہے جیسے کسی شخص نے ایک گھر بنایا, اس کو بہت عمدہ اور آراستہ پہ راستہ بنایا, مگر ایک کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی. پس لوگ جوق در جوق آتے ہیں اور تعجب کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ اینٹ کیوں نہیں لگا دی گئی. آپ علیہ السلام نے فرمایا وہ اینٹ میں ہوں اور میں انبیاء کرام کا خاتم ہوں, یعنی میرے بعد کوئی نیا نبی نہیں بن سکتا. ایک اور روایت میں ہے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں آپ علیہ السلام نے فرمایا ان الرسالت والنبوت قد انقطعت فلا رسول بعدی ولا نبی. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا رسالت اور نبوت کا سلسلہ یقیناً ختم ہو چکا ہے, اس لیے میرے بعد نہ کوئی صاحب شریعت رسول پیدا ہوگا اور نہ کوئی نیا نبی آئے گا. ہر مسلمان کا یہ عقیدہ ہے کہ آپ علیہ السلام آخری نبی ہیں اور آپ کے بعد کوئی دوسرا نبی نہیں آ سکتا. جو یہ سمجھتا ہے کہ آپ علیہ السلام کے بعد دوسرا نبی آئے گا, دوسرا نبی آ سکتا ہے, وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے, اللہ رب العزت ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین.